سالوں انتظار کیا ہے کہ میں خود ذاتی طور پہ جا کے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ حاضری دوں گا. میں آ گیا ہوں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ. یہی میرا تعارف ہے, یہی میرا تعارف ہے, گدائے کے ٹائم پہ روزہ مبارک کو ادھر اجازت نہیں ہوتی جانے کی کیونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے, تو ہر نماز کے بعد کھول دیتے ہیں. لمبی کیو نہیں لگائی ہوئی, پوری کیو چل رہی ہے یہاں سے, پھر آپ نے گھومنا ہے وہاں, پھر وہاں سے گھوم کے وہاں سے لوگ آ رہے ہیں ایک سائڈ سے اور ایک سائڈ سے لوگ جا رہے ہیں اندر. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر میرے کشکول میں جا کچھ میرے ان کو روزہ مبارک کے سامنے ہوا. السلام علیکم. بدر عمو کیوں تھی اس میں, بس جلدی جلدی انہوں نے کہا جلدی سے زیارت آپ کر لیں اور وہاں سے جائیں تاکہ اور لوگوں کو زیادہ دیر کھڑا نہیں ہونے دیتے. بہت کوئی کی زیارت تھی اور وہاں ٹائم بھی ملا کر کھڑا ہونے کا, لیکن دیکھنا نصیب ہو گیا, یہی بہت بڑی بات ہے. ظاہر ہے ان کی مجبوری ہے جو لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں, ہم ایک سسٹم بنایا ہوا ہے اس کے تحت سارا کام ہوتا ہے. بڑی سرکار کا منگتا سمجھ کر عشق کے بندے مجھے سردار کہتے ہیں. جو براؤن پلرز ہیں یہ دیکھیں, براؤن ٹائلز کے ساتھ, یہ براؤن ٹائلز ادھر براؤن ٹائلز ہیں تھوڑے سے, یہ ریاض الجنہ کی ہیں. السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم.
بھارت کی ہے ریاض جنم نے تقریباً آدھا گھنٹہ میں نے گزارا اور زیارت کی ہے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم باقی کی طرف جا رہے ہیں سب لوگ یہ کچھ میت ہیں دفنانے کے لیے سردار ہوئے نے ایک انبیاء دے سردار ایک اولیاء دے سردار میرے کشکول میں جو کچھ ہے زہرا باغ کا صدقہ فاطمہ امام حسن کی قبر ہے یہ جو بنی ہوئی ہے بی فاطمہ کی ہے امام حسن جعفر صادق یہ ہے جنت الباقی جہاں میں موجود ہوں اور یہ بہت بڑا قبرستان ہے دیکھیں کہاں تک جا رہا ہے تو وہاں تک جا رہا ہے بہت دور تک جا رہا ہے بہت دیر تک جا رہا ہے اور ادھر سارے ائمہ اطہار کی قبریں دیکھا جائے اور سامنے میرے پیچھے جو لوگ کھڑے ہوئے وہ ادھر سارے آئمائیں معصومین کی قبریں جو یہ سیکیورٹی یہاں پہ کھڑی ہوئی اچھا اس کی یہی ہے کہ کہیں پہ بھی سیکیورٹی نہیں ہے صرف اور صرف وہی سیکیورٹی ہے جہاں پہ بی بی فاطمہ علیہ السلام کی قبر مبارک ہے ادھر اس کی اجازت نہیں ہے باقی آپ ہر جگہ پہ قبر پہ بھی جا سکتے ہیں لوگ رات کو قبر پہ یہ جگہ ہے جہاں پہ فاطمہ امام حسن اور امام معصومین کی قبر ہے جنت الباقی اس کے گیٹ سے میں باہر نکلوں امام جعفر صادق علیہ السلام ہے وہیں پر ہی امام حسن علیہ السلام ہے تو یہ ہم اپنے جدے ہم جد کی قبر پہ نہیں جا سکتے ام ابیہا رسول اللہ ان کو فرما دیتے ہیں انشاءاللہ جب بھی آؤں گا نیکسٹ ٹائم مولانا چاہ تو جنت الباقی میں فاطمہ کے مزار میں آؤں گا ان شاء اللہ بہت جلد ایسا ہوگا یہ مزار دوبارہ سے تعمیر ہوگا جو کہ گرا دیا گیا ہے یہ گیٹ نمبر 37 گیٹ ہے یہ جہاں سے ریاض الجنہ کے لیے جایا جاتا ہے خواتین کا جنت البقیع کے اس سائڈ پہ سارا یعنی کہ 359 یعنی کہ وہاں پہ 25 گیٹ تک ساری دعائیں یاد رکھیے گا چھوٹی سی ویڈیو بناؤں گا اس کی ان شاء اللہ آپ کو بہت پسند آئے گی بہت زیادہ خیال رکھیں اور میرے چینل آن دا گو وِد جعفری کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا پلیز ٹھیک ہے خدا حافظ